پاک فوج کے سربراہ جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا ہے کہ مادر وطن کا دفاع کرنا جانتے ہیں، اگر جارحیت مسلط کی تو بھرپور جواب دیا جائے گا۔ ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل آصف غفور کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے لائن آف کنٹرول کا دورہ کیا اور وہاں تعینات جوانوں اور افسروں سے ملاقات کی۔ بعد ازاں وہ سی ایم ایچ مظفر آباد پہنچے، جہاں انہوں نے ایل او سی پر بھارتی اشتعال انگیزیوں کا شکار ہونے والے زخمیوں کی عیادت کی۔ اس موقع پر پاک فوج کے سربراہ جنرل قمر جاوید باجوہ کا کہنا تھا کہ امن کی ہماری خواہش کو کمزوری نہ سمجھا جائے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے مزید کہا کہ کشمیر پر کبھی بھی کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے دو ٹوک الفاظ میں واضح کیا کہ مادر وطن کا دفاع کرنا بخوبی جانتے ہیں، اگر کوئی جارحیت مسلط کی گئی تو اس کا سامنا کرنے کی صلاحیت بھی ہے، اور کوئی مہم جوئی کی گئی تو اس کا بھرپور جواب بھی دیا جائے گا۔